بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. ہاؤس آف فیشن. How have to be friends? Hopefully you will be fine. So friends, in this video I'm showing you red and white nail art design. So friends, it's a very amazing design, beautiful ideas. Hopefully friends, you enjoy this video. So friends, share my videos, comment my videos. جیسا کہ فرینڈز آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ناج آپ کو بہت زیادہ خوبصورت رہا گیا ہے. نیل آرٹ سے ریلیٹڈ آئیڈیاز سکھا رہی ہوں جو کہ فرینڈز بہت زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں. ہوپفلی فرینڈز کہ آپ لوگوں کو میرے آج کے آئیڈیاز پسند آئیں گے, میری ویڈیوز پسند آئیں گی. فرینڈز شیئر مائی ویڈیوز, کمنٹ مائی ویڈیوز اینڈ لائک مائی ویڈیوز. فرینڈز آپ کو دکھائے جانے والے تمام آئیڈیاز بیسٹ ہوتے ہیں جن کا ٹرینڈ بہت زیادہ انو ہوتا ہے, جنہیں تمام لوگ بہت زیادہ پسند کر رہے ہوتے ہیں. میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کے ڈیزائن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لے کر آتی ہوں. ہوپ فلی فرینڈز یو انجوائے دس ویڈیو. فرینڈز آپ نے بھی آج کی اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی میری اس ویڈیو کو دیکھیں, اسے پسند کریں اور اس سے انفارمیشن حاصل کر سکیں. سو فرینڈ تھینک یو سو مچ واچنگ دس ویڈیو. ایٹ اے لاسٹ ٹیک کیئر, اللہ حافظ.